ماہی گیری کے پیشے میں اکثر چھوٹے ماہی گیروں کے دن کٹھن گزرتے ہیں، لیکن اپنے کنبے کی کفالت کے لیے جد و جہد جاری رکھنی پڑتی ہے۔ اس جد و جہد میں کبھی کبھار قسمت کی دیوی ان پر بھی مہربان ہو جاتی ہے اور ان کا جال بھی بھر جاتا ہے۔ ان چھوٹے ماہی گیروں کو بورا مچھلی وافر مقدار میں لگی ہے۔ ابراہیم حیدری کے یہ چھوٹے ماہی گیر اب بہت خوش ہیں۔ Thank you.